cintaku ya Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gogo talawi muslim I Quran ngi pilangayo ngiyalu. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल करम से हम लोग फिर से यहाँ पर आज के हमारे जो मुखर्रिर है, मेहमान मुखर्रिर काफ़ी अरसे के बाद यहाँ पर तशरीफ़ फरमाए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और मसरूफ़ है उसके बावजूद हमारे लिए वक्त निकाल कर आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप तमाम लोगों का मैं तहे दिल से यहाँ पर इस्तकबाल करता हूँ। इंशाअल्लाह अब आपके सामने आज के हमारे मेहमान मुखर्रिर जनाब काजिम साहब इंशाअल्लाह मंतिख या तहकीक इस उन्वान पर इंशाअल्लाह बयान करेंगे। जनाब काजिम साहब, प्रेसिडेंट GCP गाइडेंस सेंटर फॉर पीस। इन्नल हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाहु व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क़ाबिल एहतराम मर्द हज़रात और ख़वातीन, आप तमाम का इस हफ्ते वाले इज्तिमा में तहे दिल से इस्तक़बाल है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यानी आप तमाम पर अल्लाह ताला की सलामती, उसकी रहमत और बरकत नाजिल हो। जैसा कि आप तमाम वाकिफ़ हो चुके हैं कि आज के इस प्रोग्राम में जो उन्वान रखा गया है वो है मंतीक़ या तहक़ीक़। हकीकत में मंतीक़ या तहक़ीक़ जो उन्वान रखा गया है उसके ऊपर में एक लाइन है, वो इस तरह है कि दीन को कैसे समझें, मंतीक़ या तहक़ीक़। मौजूदा ज़माने में उम्मत मुस्लिमा के अंदर कुछ लोग एक नई किस्म की जहनियत को लेकर निकले हैं। एक ऐसी जहनियत जिसको आप जहरीली जहनियत कह सकते हैं कि जिसमें आकर इंसान अगर अपने जहन को उसी आइडियोलॉजी के तहत, अगर अपने जहन को अगर उसी सोच के तहत लेकर चले जाएगा तो गहराई के गुमराही के गहरे अंधेरों में चला जाएगा। अगर इंसान अगर अपनी सोच को नहीं बदलेगा, जिस सोच का तस्करा आज आपके सामने आने वाला है, तो इंसान गुमराही से निकलकर कुफ्री की तरफ जा सकता है। आज कुछ लोग उम्मत मुस्लिमा को बहकाते हुए ये आइडियोलॉजी, ये जहनियत मुसलमानों के अंदर क्रिएट करना चाहते हैं कि देखो तुम दीन को मंतीक़ से समझो, अपनी लॉजिक से समझो, अपने जहन से समझो, अपने अक्ल से समझो। ये उन्वान का ख्याल मुझे इस वक्त आया कि आज से जब 1 से 1.5 महीना पहले खातून ने मुझे फ़ोन किया और हदीस के मामले में मुझसे कुछ गुफ्तगू की, और उस खातून ने कुछ दिन के बाद मुझसे कहा कि मैं आपके लिए एक तोहफ़ा भेजने वाली हूँ एक किताब की शक्ल में। और कुछ दिन के बाद वो किताब मेरे पास आई। उस किताब का नाम है दावत इलल खैर। तोहफ़ा मुझे मिला, खुशी भी हुई, अफसोस भी हुआ। किताब मिलने पर खुशी मुझको इस बात की हुई कि उस किताब के अंदर जो जहरीली सोच लोगों को दी जा रही है कि दीन को तुम अपनी लॉजिक से, अपनी मंतीक़ से, अपनी अक्ल से समझो, अल्लाह का शुक्र है कि उस जहरीली सोच से लोगों को हम रोक सकते हैं। किताब हमको मिल गई, किताब मेरे पास है, ऊपर लाना भूल गया। अफसोस इस बात का है कि आज उस किताब की सोच को लेकर, उस आइडियोलॉजी को लेकर कई मुसलमान अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, यहां तक के कुफ्र को पहुंच चले आ रहे हैं। उस किताब में यह आइडियोलॉजी दी जा रही है और ऐसे लोग आपकी बस्ती में या आपके मोहल्ले में, हैदराबाद के अंदर फैल चुके हैं जो लोगों को यह बताते हैं कि दीन को अपनी मंतीक़, अपनी लॉजिक से समझा जाए। अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस तुम्हारे सामने है, पहले अपनी लॉजिक उसके ऊपर डालो। अगर तुम्हारी अक्ल उस हदीस की बात को कबूल करती है, उस हदीस पे अमल करो। अगर तुम्हारी अक्ल उस हदीस की बात को नहीं एक्सेप्ट करती, उस हदीस को इनकार कर दो, चाहे वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात ही क्यों ना हो, छोड़ दो।
لیکن سوال یہ آتا ہے کہ مسلمان دین پر آخر عمل کریں، دین کو آخر سمجھے تو کس طرح سمجھے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں اگر تم کو دین سمجھنا ہے تو ایک فارمولہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں دیتے ہیں، اسی کے مطابق دین کو ہم کو سمجھنا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جو احکامات اللہ تعالیٰ نے بھیجے ہیں قرآن مجید کی 6666 آیتیں یا کچھ اور اختلاف اس میں بڑھتی کم کا، ان آیتوں پر جیسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بنفس نفیس عمل کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر صحابہ نے عمل کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے مطابق صحابہ نے عمل کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاموشی کے مطابق جو صحابہ نے عمل کیا اس سرا دین پر ہم کو عمل کرنا ہے۔ قول رسول اللہ علیہ وسلم کا، عمل رسول اللہ علیہ وسلم کا، پلس ساتھ ہی ساتھ کوئی ایسا عمل صحابہ کر رہے ہو رسول اللہ علیہ وسلم کے سامنے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر خاموشی اختیار کر لی تو گویا وہ بھی دین کا حصہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل پر، آپ کے قول پر، آپ کی خاموشی پر جیسا صحابہ نے عمل کیا ویسے عمل کرنے کا نام ہی صحیح دین اسلام ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے قرآن مجید سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 100 میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ قبول اسلام میں سبقت کرنے والے یعنی مہاجر والانصار اور انصار، صحابہ میں دو گروپ ہے، ایک ہے مہاجر اور ایک انصار۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان، انصار اور مہاجر اور جو لوگ یعنی قیامت تک آنے والے لوگ یہ انصار اور مہاجر یعنی صحابہ کی اتباع کریں گے، جیسا انہوں نے دین پہ عمل کیا ہے ویسا تم دین پر عمل کرو گے تو اللہ خوشخبری دیتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہے اور وہ اللہ سے راضی ہے۔ اس آیت سے بات معلوم ہوئی کہ قرآن مجید پر اس طرح عمل کیا جائے گا جس طرح صحابہ نے عمل کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو دیکھ کر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سن کر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاموشی کو مد نظر رکھتے ہوئے جیسا صحابہ نے عمل کیا اسی کا نام دین ہے۔ آج لوگ ذہن دیتے ہیں دین کو عقل سے سمجھو، کوئی بھی حدیث آئی عقل دیکھو، اگر عقل ایکسپٹ کرتی ہے تو حدیث پہ عمل کریں، اگر عقل ایکسپٹ نہیں کرتی تو اس حدیث کو چھوڑ دیں گے چاہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہی کیوں نہ ہو۔ ایسی زہریلی سوچ مسلمانوں کے اندر پیدا کی جا رہی ہے جہاں مسلمان ذرے سے بہکاوے میں کفر کر بیٹھ رہا ہے۔ کہ آپ کے سامنے آئے گا، میں اور آپ مسلمان ہیں، میں اور آپ ایمان والے ہیں، لیکن حقیقت میں ایمان والوں کی سب سے پہلی نشانی کیا ہے اس کے اوپر نظر ڈالیں جو اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 3 میں فرماتے ہیں۔ ایمان والے، میں اور آپ ایمان والے، قرآن مجید میں جہاں پر ایمان والوں کی نشانیوں کا پہلا تذکرہ ہو رہا ہے وہاں پر اللہ تعالیٰ سب سے پہلے ایک بنیادی بات بتاتے ہیں، جو سچا ایمان والا ہوتا ہے اس کی پہلی صفات یہ ہوتی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ یہ کتاب یعنی قرآن مجید متقیوں کے لیے ہدایت ہے۔ متقی کون ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سب سے پہلی صفات متقیوں کی، سب سے پہلی نشانی ایمان والوں کی کیا ہے؟ الذین یؤمنون بالغیب، مومن وہ ہے، متقی وہ ہے، ایمان والا وہ ہے، پکا مسلمان وہ ہے جو غیب پر ایمان لاتا ہے۔ کیسے ایمان لاتا ہے؟ جیسا ایمان تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور جیسا ایمان تھا صحابہ کا۔ نماز اور زکوٰۃ کا اس غیب کے بعد تذکرہ ہے، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ نماز اور زکوٰۃ غیب کے ایمان کے بعد ہے، گویا مومن کی جو پہلی بنیادی صفات ہوتی ہے وہ غیب پر ایمان ہوتی ہے۔ ایمان والے کا سب سے پہلا ایمان ہوتا ہے غیب پر، اور غیب میں سب سے پہلے کون آتے ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات، اس کے بعد آئیں گے ملائکہ، فرشتے، کتابیں جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے گزشتہ انبیاء پر بھیجی ہیں جو غیب ہے، ہمارے لیے ہم نے دیکھا نہیں، ایمان رکھنا ہے۔ فرشتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو وحی لے کر آئے ہیں، ہم دیکھے نہیں، ہم کو ایمان رکھنا ہے۔ اللہ ہے بے شک ہم نے آج تک دیکھا نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا اللہ ہے، ہم کو ایمان رکھنا ہے۔ قیامت ہونے والی ہے، یہ ایمان ہم کو رکھنا ہے، یہ غیب کی باتیں ہم نے دیکھا نہیں۔ جادو ہوتا ہے، یہ ہم کو ایمان رکھنا ہے، غیب کی باتیں ہم نے دیکھا نہیں۔ معراج کا سفر ہوا، یہ غیب کی باتیں ہم نے دیکھا نہیں، ہم کو ایمان رکھنا ہے، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے۔
تقدیر ہے، یہ غیب کی بات ہے جو انسان نے دیکھی نہیں، اس پر ایمان انسان کو رکھنا ہے۔ گویا اللہ پر ایمان، رسولوں پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، آخرت پر ایمان، تقدیر پر ایمان، معراج کے سفر پر ایمان، جادو پر ایمان، اور جتنی چیزیں غیب کی ہے جس میں قبر کا عذاب بھی آتا ہے، قبر کا مرحلہ بھی آتا ہے، یہ ساری چیزوں پر ایمان رکھنا۔ اس میں ایمان والوں کی سب سے پہلی نشانی ہے الذین یؤمنون بالغیب، مومن وہ ہے جو غیب پر ایمان رکھتا ہے۔ پھر اس کے بعد ہے صلاۃ اور زکوٰۃ۔ ان چیزوں پر ویسے ایمان رکھنا ہے جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان رکھا اور صحابہ نے ایمان رکھا۔ یہ غیب کی باتوں کے بارے میں اللہ کی ذات ہو، فرشتے ہو، قبر کا عذاب ہو، معراج کا سفر ہو، جادو ہو، ملائکہ ہو، کتابیں ہو، قیامت ہو، علماء اکرام فرماتے ہیں کہ یہ جتنی غیب کی باتیں ہیں، جتنے غیب کے امور ہیں، انسان کبھی بھی اپنی منطق لگا کر، اپنی عقل لگا کر کبھی بھی ان کی تحقیق کر ہی نہیں سکتا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا فرمایا؟ مومنوں کی نشانی ہے الذین یؤمنون بالغیب، ایمان لاتے ہیں غیب پہ، بس جیسا ایمان تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ غیب کی باتوں میں اگر آپ کھودنے جائیں گے آپ خود غیب ہو جاتے۔ یہ وہ غیب کے امور ہے۔ آج لوگ دنیا کے اندر، حیدرآباد کے اندر بھی ایسی ٹولیاں پھیلی ہوئی ہیں جو غیب کے معاملات کو لے کر مسلمانوں کو بہکا رہے ہیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تمہاری عقل قبول کر سکتی کیا اس بات کو؟ نہیں قبول کرتی، بس یہ بات غلط ہے، یہ حدیث غلط ہے، اتنا ہی ایسا مانو۔ الذین یؤمنون بالغیب، غیب پر ایمان رکھنا ہے جیسا ایمان تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور صحابہ کا۔ کھودنے کا نہیں ہے غیب کے معاملے میں۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک اور بات، غیب کے معاملات کیسے ہوتے دیکھیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس قرآن مجید میں 5 طرح سے باتیں سمجھائی ہے۔ کتنے طرح سے؟ 5 طرح۔ سب سے پہلے اللہ کے نبی نے فرمایا اس قرآن مجید میں ایسی آیتیں ہیں جس میں حلال چیزوں کا تذکرہ ہے، لہذا تم حلال کو حلال جانو۔ اس قرآن مجید میں ایسی آیتیں جس میں حرام چیزوں کا تذکرہ کیا گیا ہے، لہذا تم حرام کو حرام جانو۔ اس قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مثالیں بیان کی، اس مثالوں سے تم عبرت پکڑو۔ اس قرآن مجید میں محکمات آیتیں ہیں، ایسی آیتیں جس میں اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہے، نماز کا حکم ہے، زکوٰۃ کا حکم ہے، فرمانبرداری کا حکم ہے، لہذا تم محکمات احکامات پہ عمل کرو۔ اور فرماتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن مجید میں متشابہات آیتیں ہیں، ایسی آیتیں جس کو پڑھنے سے شاید تم کو شک ہوتا ہوگا، جس میں اللہ کی ذات کا تذکرہ ہے، ان آیتوں میں تم نے اللہ کو دیکھا نہیں، جس میں جنت کا تذکرہ ہے، جن آیتوں میں تم نے جنت کو دیکھا نہیں، ایسی آیتیں جس میں جہنم کا تذکرہ ہے، تم نے جہنم کو دیکھا نہیں، ایسی آیتیں جس میں قبر کے عذاب کا تذکرہ ہے، تم نے قبر کے عذاب کو دیکھا نہیں، ایسی آیتیں جس میں معراج کے سفر کا تذکرہ ہے، تم نے معراج کے سفر کو دیکھا نہیں، ایسی آیتیں جس میں جادو کا تذکرہ ہے، تم نے جادو کو دیکھا نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے سامنے جب متشابہات آیتیں آئیں، تمہارا کام ایک ہی ہے کہ تم متشابہات پر سیدھے ایمان لاؤ، کھودنے کا وہاں پر حکم نہیں ہے، متشابہات پر ایمان لانا تمہارا کام ہے۔ اور اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا مومنوں کی صفات الذین یؤمنون بالغیب، یہ وہ لوگ ہیں مسلمان جو غیب پر ایمان لاتے ہیں۔ اور اللہ کے نبی نے فرمایا جب کبھی آیتیں آئیں تمہارے سامنے متشابہات، ان پر سیدھے ایمان لے کر آؤ، ٹٹولنے کا تم کو نہیں ہے، وہاں پر ایمان تم کو لے کر آنا ہے۔ الذین یؤمنون بالغیب، قرآن مجید میں بھی غیب کی باتوں کا تذکرہ ہے، صحیح احادیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی غیب کی باتوں کا تذکرہ ہے۔ قرآن مجید اور صحیح احادیث میں جو غیب کی باتوں کا تذکرہ ہے، ہم پر ہم کو سیدھا ایمان لے کر آنا ہے، جیسا ایمان تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اب منطق یا لاجک آپ کی یہاں پر لگانے کی گنجائش نہیں ہے، اس لیے کہ جو کچھ تحقیق ہونی تھی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر لی اور عمل سامنے آ گیا۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کا عمل سامنے آنے کے بعد اگر کوئی مسلمان یہ غیب کی باتوں پر اگر اپنی منطق لگاتا ہے، اگر اپنی لاجک لگاتا ہے، اگر یہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس میں تحقیق کروں گا، جو سو اپنی منطق لگا کر اگر آدمی غیب کی باتوں پر جیسا ایمان تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر اپنی منطق لگائے گا تو آپ سوچئے ایمان ہی باقی کہاں رہ گیا۔ جس چیز پر ایمان تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، جس چیز پر ایمان تھا صحابہ کا، اگر آج کا
آدمی 1980 1970 میں پیدا کر کہتا ہے میری منطق یہ بات کو قبول نہیں کرتی, تو تیرا ایمان ہی باقی کہاں رہ گیا پھر؟ الذین یؤمنون بالغیب, غیب پر ایمان رکھنے کی صفات ہے سب سے پہلی مسلمانوں کی. اگر غیب کی بات میں آپ منطق لگانا چاہیں گے پھر ایمان ہی غیب ہو گیا. آئیے, اگر واقعی میں صحابہ نے دین کو منطق سے سمجھا ہے, ہم بھی منطق سے سمجھیں گے. اور اگر صحابہ نے دین کو تحقیق سے سمجھا ہے, ہم اور آپ تحقیق سے سمجھیں گے. کیسا سمجھا صحابہ نے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ اتنے صاف انداز میں آپ کے قول کے ذریعے آپ نے بات صاف کر دی کہ دین کو منطق سے سمجھیں گے, اپنی عقل سے, یا تحقیق سے سمجھیں گے. تحقیق کیا چیز ہے میں آپ کو بتاؤں. پھر ایک آدمی اپنے پیر میں موزے پہن کر ہے, گھر سے وضو کر لیا, سفر پہ نکل رہا ہے, وضو کر کے اپنے ساکس پہن لیا, موزے پہن لیا, تو ایک دن تک اس بات کی اجازت ہے اگر اس کا وضو ٹوٹ بھی جائے, پھر جب وضو کرے گا دوسری نماز کے لیے تو اس کو موزے اتار کر پیر دھونے کی اتنی جو ہے ضرورت نہیں ہے. اگر اوپر اگر حصے میں اگر وہ پیر ہاتھ کچا کر کر موزوں پہ ہاتھ بھی پھیر لیں اس کا وضو ہو جائے گا. لیکن آپ یہ سوچئے اگر میں ساکس پہن کر اندر آؤں گا تو دھول جو ہے وہ تلوے پر لگے گی یا پاؤں کے اوپر لگے گی؟ کہاں لگے گی؟ کہاں لگیں گی؟ تلوے پہ لگیں گی. انسان اگر عقل سے دین کو سمجھنا چاہتا ہے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا اگر دین کے معاملے میں منطق کی دخل اندازی ہوتی تو پیر کا جو مسا ہے وہ اوپر نہیں تلوے کا مسا کرنا ہوتا. اگر منطق سے دین ہوتا, دین منطق سے نہیں ہے, دین تحقیق سے ہے کہ جو بات آ رہی ہے وہ کس ذریعے سے آ رہی ہے, وہ کس سند سے آ رہی ہے اور کس ذات کی طرف سے آ رہی ہے. اگر دین کے معاملے میں منطق کی دخل اندازی ہوتی تو انسان کا ذہن, انسان کی منطق تو یہ کہتی ہے بھائی دھول تو تلوے پہ لگتی لہذا تلوے کو جو سو دھویا جائے گا, لیکن دین کہتا ہے صرف اوپر مسا کر لو. یہ اللہ رب العزت کی آزمائش ہے جو اللہ رب العزت دیتا ہے. اب آپ یہ نہیں ہو سکتے ارے صحیح بھی دھول نیچے لگ رہی, اللہ غلط بولا کیا؟ نہیں, یہی دین ہے, یہی آزمائش ہے. لوگ کہتے نہیں منطق لڑاؤ, منطق لڑاؤ. بھائی سوچو اگر بات قبول ہو رہی تو لیو, نہیں ہو رہی تو مت لیو. منطق لگائی, اللہ تعالیٰ نے فرمایا نماز قائم کرو. اب نماز کو سمجھو اپنی منطق لگا کے, کیسا ہاتھ بننا, کیسا رکوع کرنا, کیسا سجدہ کرنا, یہ تو قرآن مجید میں نہیں ہے. تم کہتے ہو منطق لگاؤ, لگاؤ اپنی منطق. کئی گچھے نکلے آج منطق لگانے کے واسطے, جو 2 ٹائم کی نماز پڑھ رہے ہیں, کچھ منطق لگا کے 3 ٹائم کی نماز پڑھ رہے ہیں, کچھ اتنی منطق لگا لیے بیچارے اتنے جو سو آگے بڑھ گئے جو ہو رہے ہیں کہ نمازش نہیں ہے. قرآن مجید میں لکھا ہے حیض کی حالت میں عورتوں کے قریب نہ جاؤ. لگاؤ منطق, کتنے قریب نہ جانا, 10 فیٹ, 20 فیٹ, یا سسرال سے لے کے میکے تک کا راستہ. لگائیے منطق. قرآن مجید میں لکھا ہے زکات ادا کرو, کتنی لگائیں گے؟ اپنی منطق لگاؤ. اپنے حساب سے زکات کا پرسنٹیج بنا لو, اپنی منطق لگا لو. اگر دین کے معاملے میں منطق کی دخل اندازی ہوتی تو یاد رکھتے علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ مسا تلوے کا کرنا ہوتا, اوپر کا نہیں. آئیے اب ان باتوں کی طرف آپ کو لے کر چلوں جہاں پر لوگ یہ کہتے ہیں کہ منطق یہاں ڈال کے اکثر آج مسلمانوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے 4 باتوں میں منطق کو ڈال کر. سب سے پہلے جہاں پر منطق ڈالی جا رہی ہے وہ ہے یہ کہہ کر کہ قبر کا عذاب نہیں ہوتا, منطق لگاؤ. دعوت الخیر کتاب جب میرے پاس آئی, اس خاتون نے مجھ سے کہا کہ کاظم بھائی آپ قبر کے عذاب کے بارے ہی میں پڑھو. مطلب بہت اچھا ہے, وہیں پڑھا. کتاب اگر کوئی ہاتھ میں لے گا تو ایسا دکھے گا کیا کتاب ہے, شروع کے صفحات. جب قبر کے عذاب کے معاملے پہنچیں گے لوگ وہاں منطق ڈال کے آپ کو بتا رہے ہیں دیکھو بھائی قبر کا عذاب کیسے ہو سکتا ہے, کیسے ہو سکتا ہے قبر کا عذاب, جبکہ ایک آدمی کا جب آپریشن ہوتا ہے تو اس کو بے ہوش کیا جاتا ہے. جب بے ہوش ہو کر اس کو سیزرنگ کی جاتی ہے, اس جسم کو کاڑا پھاٹا جاتا ہے, تو کیا بے ہوش آدمی کو درد ہوتا ہے؟ جب بے ہوش آدمی کو درد نہیں ہوتا, ایک آدمی جب مر جاتا ہے اس کو عذاب ہوتا ہے, تو کیسے اس کو تکلیف ہوتی ہے؟ ذرا عقل تو لگاؤ. منطق ڈال کر بتایا جا رہا ہے قبر کا عذاب ہوتا ہے, نہیں ہوتا ہے.
دین کو لوگ باپ کی جاگیر سمجھ لیے، جیسا من میں آیا جیسا آیا جو سب اپنی منطق ڈال کے سمجھنے جا رہے ہیں۔ لیکن اگر کوئی آدمی یہ کہتا ہے صحیح بھی بھائی کیسا ہو سکتا ہے، تو آدمی کہاں پہنچ جاتا آپ دیکھیے۔ اگر کوئی آدمی قبر کے عذاب کا انکار کر رہا ہے تو کتنے چیزوں کا انکار کر رہا ہے اور اس کا مقام کہاں بنا رہا ہے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ قرآن مجید میں سورہ نمبر 40 آیت نمبر 46 میں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قبر کے عذاب کا تذکرہ ہو رہا ہے کہاں پر؟ قرآن مجید میں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، النار يوردون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة ادخلوا آل فرعون اشد العذاب۔ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ وہ دوزخ کی آگ ہے جس پر انہیں، کس کو؟ فرعون اور اس کے ساتھیوں کو صبح و شام پیش کیا جاتا ہے، اور جس دن قیامت قائم ہوگی کہا جائے گا آل فرعون کو سخت ترین عذاب میں داخل کرو۔ فرعون اور اس کا لشکر جو کچھ تھے مر گئے۔ اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں صبح و شام پیش کیا جاتا ہے، فرعون اور اس کے ساتھیوں کو پیش کیا جاتا ہے، کیا جائے گا نہیں۔ اس آیت کو اگر آپ دیکھیں گے تو آیت میں مفہوم کے اعتبار سے دونوں مفہوم آتے ہیں، لیکن اگر آپ صحیح ترجموں کو اٹھائیں گے لوگ منطق یہیں پہ لگاتے ہیں۔ اس میں آتا ہے دیا جائے گا بھی مفہوم آئے گا اور دیا جاتا ہے بھی مفہوم آئے گا، لیکن صحیح مفہوم آیت کے دوسرے ٹکڑے سے آتا ہے جہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے جب قیامت قائم ہوگی۔ اگر یہ ہوتا کہ قیامت کے وقت کی آل فرعون کو قبر کا عذاب دیا جائے گا تو یہاں پر اس آیت کے دوسرے ٹکڑے میں یہ نہیں آتا کہ قیامت جب قائم ہوگی۔ پہلے ٹکڑے میں بھی یہ آ جاتا کہ ان کو جو سو عذاب دیا جائے گا، اور قیامت کے دن بھی جو سو ان کو عذاب دیا جائے گا، پھر سے نہیں آتا۔ آیت میں یہ آ گیا کہ ان کو صبح و شام پیش کیا جاتا ہے۔ اگر جائے گا آتا وہاں پر صبح و شام پیش کیا جائے گا تو پھر بعد میں کیوں آتا بھائی کہ جو قیامت قائم ہوگی؟ جب قیامت قائم ہوگی ہی تو صبح و شام پیش کیا جائے گا نا۔ لیکن آیت کے پہلے ٹکڑے کا صحیح مفہوم اس طرح آتا ہے صبح و شام پیش کیا جاتا ہے، اس لیے کہ آیت کا دوسرا ٹکڑا یہ ہے کہ جب قیامت قائم ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت قائم ہوگی جب تو عذاب ہی ہے، لیکن ایک آدمی جب مر جاتا اگر وہ بدبخت ہے، اگر وہ گنہگار ہے تو صبح شام اس کو اس کی منزل بتائی جاتی ہے جو قیامت کے دن اس کو جو سو دیا جانے والا عذاب۔ اسی چیز کو جو عالم برزخ میں انسان کی روح رہتی ہے، جہاں بھی رہتی ہے جس حالت میں رہتی ہے، اور اسی انجام کو قبر کے عذاب سے تشبیہ کیا گیا ہے۔ وہ کیسا ہے، کس حال میں ہے، اگر آپ کو چکنا ہے، اللہ عالم کسی کو چکنا ہے، وہ تو مرنا ہی پڑے گا، پھر مرنا ہی پڑے گا۔ اس آیت کی روشنی میں ہم کو بات معلوم ہے کہ قبر کا عذاب ہے، عالم برزخ میں ہے، جس حال میں ہے وہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ اس آیت اس بات کی دلیل ہے۔ پھر دوسری بات، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے اتحیات پڑھ کر درود ابراہیم پڑھتے، دعائے معصورہ پڑھتے، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک چھوٹی دعا پڑھتے جس کے سب سے پہلے الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایمان کی گواہی دے رہے ہیں۔ اللہ کے نبی ہر نماز میں آخر میں دعا پڑھتے، اللہم اعوذ بک من عذاب القبر وعذاب الجہنم۔ اے اللہ مجھ کو بچا لے تو قبر کے عذاب سے اور جہنم کے عذاب سے، اور بچا لے مجھ کو شیطان اور دجال کے فتنے سے۔ حسن مسلم کھول کے دیکھیں آپ، صحیح حدیث میں دعا اللہ کے نبی ہر نماز میں کیا کرتے تھے۔ اگر خبر کا عذاب نہیں ہوتا ہے تو کیوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے؟ اور اگر یہ بات بھی سنجھے کوئی آدمی اگر خبر کے عذاب کا انکار کر رہا ہے تو گویا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایمان کا انکار کر رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان تھا کہ قبر کا عذاب ہے، اس لیے دعا کیے جاتے تھے۔ اب ایک آدمی یہ کہتا ہے کیسے ہو سکتا ہے قبر کا عذاب بھائی، جبکہ جیسے بے ہوش آدمی کو اگر آپ کاٹے پاٹے تو درد نہیں ہوتا، تو مر گئے سو والے آدمی کو کیسے خبر کا عذاب ہو سکتا ہے بھائی؟ سوچنے کی بات ہے، لوگ سوچتے ہیں، آپ سوچتے رہیے۔ اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ خبر کا عذاب نہیں ہے تو کفر میں چلے گئے۔ کس لیے؟ پہلے اللہ کی آیت کا انکار ہو گیا۔ اللہ کہہ رہا ہے خبر کا عذاب ہے، آپ کہہ رہے ہیں نہیں ہوتا، منطق لڑاؤ۔ پھر دوسری بات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان جس چیز پر تھا
उस ईमान को आप धुतकार रहे हैं, गोया सही हदीस को आप धुतकार रहे हैं, और गोया सही हदीस का इनकार हकीकत में रिसालत का इनकार होता है, और रिसालत का इनकार हकीकत में कुफ्र के सिवा और कुछ भी नहीं। खबर का अजाब है और ये गैब के मामले हैं। उलमा इकराम कहते हैं गैब की बातों को आदमी अपनी मंतिक लगा के कभी सॉल्व ही नहीं कर सकता, इसलिए अल्लाह ने फार्मूला क्या दिया, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, गैब पर ईमान लाओ बस। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाया, जहां भी मुतशाबिहात आयतें आ जाएं, ये जो आयतें वो मुतशाबिहात आयतों में काउंटिंग होती है इसलिए कि इसमें आखिरत का तस्करा है जिसको हम देखे नहीं। अब मुतशाबिहात आयत के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया बताया, जब भी मुतशाबिहात आयतें तुम्हारे सामने हो तुम सीधे उस पर ईमान लेकर आओ। ये पहली बात। अगर आपको लोग मिले नहीं है खबर का अज़ाब, भाई आपकी मंतिक आपके साथ, दलाइल हमारे पास है, इसलिए कि दीन को मंतिक से नहीं समझेंगे, तहकीक से समझेंगे। तहकीक क्या करेंगे, ये जो हदीस आई है भाई ये सनद सही है या गलत है, ये तहकीक करना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईमान इस पर था न था, ये तहकीक करें। सहाबा का इस पर ईमान था न था, ये तहकीक करें। ये जो अहादीस खबर के अजाब के बारे में आई है ये सही है गलत है, अगर सही है अमल करो, गलत दिख रही है उलमा ने कहा सनद गलत है छोड़ दो। उस खातून से मैंने पूछा अच्छी बात है, अगर आपका ईमान खबर के अजाब, खबर के अंदर अजाब नहीं होता, आपका ईमान नहीं है, मैं उनसे एक ही सवाल करा, क्या आपका ये भी ईमान नहीं है कि खबर में जैसा आदमी गाड़ दिया जाता है फरिश्ते उसको सवाल करने के लिए आते हैं तीन? कहने लगी ऑफ कोर्स वो भी नहीं है। कब्र का अजाब इनकार कर रहे तो मैं समझा जब ये कब्र के मरहले में इंसान के अंदर रूह आने पर यकीनी इस औरत का नहीं है, तो गोया मतलब इस बात का ये है कि फरिश्ते आकर सवाल करेंगे तो तब भी तो रूह अंदर आएगी, गोया जब का भी ईमान नहीं है। कहती है जितने अहादीस खबर के बारे में सारे मनगढ़ंत हैं। ऐसे लोगों की टोली फैल चुकी है, मर्दों में भी औरतों में भी, इनसे बच के रहो। दूसरी बात जहां लोग बहकाते हैं ये कहकर, भाई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के एक चंद मिनटों में आसमान का सफर, जन्नत का सफर, जहन्नम वगैरह सब देख ले के आ गए। मिराज के सफर का इनकार करते हैं लोग। फिर आयत याद दिला दूं आपके सामने, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, मोमिनों का काम है गैब पर ईमान लाना। जिस बात पर ईमान था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और सहाबा का, उनका जिस बात पर ईमान था सहाबा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, अगर आप अपनी मंतिक लगाना चाह रहे हैं तो आप इस बात की गवाही दे रहे हैं कि मैं उनसे अफजल हूं। अल्लाह ताला फरमाते कुरान मजीद में, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़्सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु वस्समीउल बसीर। पाक है वो जात यानी अल्लाह ताला जो ले गया अपने बंदे को मस्जिद हरम यानी खाने काबा से कहां पर, मस्जिद अक़सा तक। ख्वाब में हुआ सो है भाई बात, ये मंतिक लगाओ, कैसा पॉसिबल है? गैब की बातें आदमी मंतिक लगा दे, जबकि अल्लाह ताला उस आयत में वाज़े फरमा रहा है सुब्हानल्लज़ी अस्रा बि अब्दिही। अल्लाह कह रहा है ले गया अल्लाह जो पाक है अपने बंदे को। अब्द, अब्द कहते हैं बंदे को, बंदा कहते हैं इंसान को। इंसान वो होता है जिसका जिस्म के अंदर रूह होती है। तो गोया ले गया अपने बंदे को, यानी जिस्म और रूह के समेत ले गया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहां से? मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक। फिर उसके बाद हुआ मेराज का सफर आसमानों का। मेरा भी ईमान है मेराज एक मर्तबा नहीं हुई, इसलिए कि मेराज 2 मर्तबा हुई। ये तो जिस्म और रूह के साथ तो मेराज हो गई। मेराज कहते हैं सीढ़ी को, ऊंचाई पर जाने को। ये तो जिस्म और रूह के साथ एक मर्तबा मेराज हो गई। एक और एक मेराज का तज़किरा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में मिलता है बुखारी शरीफ, जहां पर ख्वाब की ताबीर का बयान आता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजाना सुबह की नमाज के बाद सहाबा के साथ बैठते और उनको रात में जो ख्वाब आता उसका तज़किरा करते और कहते कि क्या ख्वाब है, उसकी ताबीर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बताते। एक दिन सहाबा के साथ फजर की नमाज के बाद बैठे, उन्होंने ताबीर ख्वाबों का तज़किरा किया। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ख्वाब का तज़किरा करते हुए फरमाया कि कल रात मेरे पास 2 आने वाले आए यानी फरिश्ते, और मुझसे कहा चलो, मैं उनके साथ चला गया। कहां चला गया? ऊंचाई पर चला गया, जहां पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारे अजाबों का मुशाहिदा कराया गया। और नबी का जो ख्वाब होता है वो अल्लाह की तरफ से एक किस्म की वही होती है, और नबी का जो ख्वाब होता है वो सच्चा ख्वाब होता है। तो गोया एक बार
जिस्म और रूह के साथ तो ऊंचाई पर गई है, जहां पर नमाज अल्लाह ने दी है, पर्दे के पीछे से गुफ्तगू हुई है, और दूसरी जो मेराज हुई है वो ख्वाब में हुई है, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्वाब भी हकीकत ही होती है। अब लोग बोल रहे हैं मंतीख लगाओ, भाई कैसा जो सो जा सकते हैं फट फट आके, कैसा हो सकता? मंतीख की दखल अंदाजी नहीं है, तहकीक कर सकते हैं, जैसी तहकीक की अबू बकर सिद्दीक ने। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तज़किरा किया तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की इत्तला मिली कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात फरमाया कि आज रात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कराई गई। अबू बकर सिद्दीक ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात आप कह रहे हैं? मंतीख ने लगा अबू बकर सिद्दीक कैसा जाते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चंद लम्हों में ऐसा कैसा आसमान का सफर कर लिए, एक आदमी यूं उड़ भी नहीं सकता, आप ऐसा कैसा जाके आ गए? मंतिक ने लगाए, तहकीक हो रही किस बात की? सनद की। अल्लाह के नबी ये बात क्या आप कह रहे हैं? अल्लाह के नबी कहा अबू बकर मेरी मेराज हुई है। कहने लगे अल्लाह के नबी जब आप कह रहे हैं मेरा ईमान है कि वाकई में मेराज हुई। अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, मुत्तकी जो होते हैं अबू बकर सिद्दीक जैसे, वो गैब पर ईमान लाते हैं जैसा ईमान था उनके नबी का। ये तहकीक करें आप, सनद सही आ रही है। किससे आ रही है सनद? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सनद आ रही है। नहीं हुआ, नहीं हुआ, बेशक नहीं हुआ, मेराज का सफर नहीं हुआ, एक बार नहीं दो दो बार हुआ। जो कहते नहीं हुआ बोलो हाँ सही भी नहीं हुआ, एक बार नहीं हुआ मगर दो दो बार हुआ। मंतीख मत लगाइए, दीन के मामले में गुमराह हो जाएंगे। इसलिए कि कोई अगर आदमी मेराज के सफर पर उंगली उठाता है, कुरान मजीद की आयत पर उंगली उठा दिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल पर उंगली उठा दिया, प्लस अबू बकर सिद्दीक के ईमान पर उंगली उठा दिया। जिस अबू बकर को सिद्दीक का लक़ब मिला ही इसलिए है कि उन्होंने कह दिया कि मेराज का सफर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अबू बकर आज से तुम सिद्दीक हो, इसलिए कि तुम सच्चाई की गवाही देने वाले हो, जो सच्चे वाकई के तुमने सदाकत कर दी। जब कुरान की आयत के ऊपर उंगली उठ गई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल पर उंगली उठ गई और अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के ईमान पर उंगली उठ गई, तो फिर अब आपका ईमान बाकी कहां रह गया? ये वो बात है जिससे लोग लड़ा रहे हैं। मंतीख लड़ाओ, जहन लड़ाओ, कैसा हो सकता? लड़ाओ, थोड़ा कुफ्र की तरफ भी जाके आएंगे। फिर कहा जाता है आमतौर पे जो जहन को खराब किया जा रहा है वो ये कहकर के जादू नहीं होता। किसी दिन अगर चढ़ गया आंख में जादू तो मालूम होता, फिर जादू नहीं होता। ये 15-20 दिन पहले जो अखबारों में एक जगह नागिन गड़ गई, एक जगह उन्हें गड़ गया, सब कौन थे ये लोग? ये जादूगरान है तो कौन थे ये? अगर जादू नहीं होता है तो कुरान मजीद में जहां पर मूसा अलैहिस्सलाम का तस्करा है वहां जादू का तस्करा क्यों है? जहां सुलेमान अलैहिस्सलाम का तस्करा है वहां जादू का तस्करा क्यों है? और सही हदीस में जादू का तस्करा क्यों मिलता है? क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादू नहीं कराया गया था? अगर जादू नहीं होता तो कुरान मजीद में जादू का वर्ड आया ही क्यों? अगर जादू नाम की कोई चीज है ही नहीं, ये जादू नाम का वर्ड फिर क्यों आया? सहर नाम का वर्ड क्यों आया? जादूगरों नाम का अल्फाज क्यों निकला? अरे काफिरों का ईमान था जादू पर। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा मुशरिक मक्का ने, आप हमको निशानी बताइए, नबी सल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हुक्म दिया कि आज मीना के मैदान में बुला लो, और नबी सल्लम को उंगली के इशारे से मोरेजा इनायत किया गया कि जब इशारा किया रसूल में चांद 2 टुकड़े हो गया। जब मुशरिकों के सामने दलील आ गई तो कहने लगे, क्या कहने लगे? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी आंखों पर जादू कर दिया है। अरे मुशरिकों का ईमान था जादू के ऊपर, ईमान वालों का ईमान क्यों नहीं है जादू के ऊपर? किसी ने कह दिया, एक बड़े मुखर्रिर ने हैदराबाद के, अगर जादू होता तो सीधी उंगली को टेढ़ी करके बता। अब तेरी उंगली को टेढ़ी करने के हराम काम करेंगे। कल के दिन कोई बोलेगा शराब में नशा नहीं हो रहा, नशा नहीं हो रहा, अब सब पी के बताएंगे शायद इतना हो रहा बोल के। जादू नहीं होता। क्या सब बाप की जागीर है? किसी दिन चढ़ गया आंख में तो मालूम होता। जादू होता है इसलिए इसमें तस्करा है। देखिए इल्म है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला अंगूर बनाया, अंगूर खाना हलाल है, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला को इस बात का भी इल्म है कि अंगूर को निचोड़कर लोग शराब बनाते हैं, उसको अल्लाह हराम कर दिया। इल्म है हर चीज का। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहा है गौर और फिक्र करो, जितना इल्म है दुनिया में सारा इल्म अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से दिया हुआ है।
दवा बनाने का इल्म भी अल्लाह ताला ही दिया, शराब बनाने का इल्म भी अल्लाह ताला इंसान को दिया। ये चीजें हैं, निशानियां, इंसान गौर करा, इल्म हासिल करा, ये चीज बना रहा है। अब अंगूर खाना अल्लाह ने जायज कर दिया है, वही अंगूर से अल्लाह ताला कहता तुम निचोड़ कर शराब बनाते हो, वो शराब हराम है। एक इल्म है, एक टेक्नोलॉजी है, जो आप यहां बैठकर 10 नंबर मिलाएंगे, अमेरिका से आप फोन पे बात कर सकते। यहां बैठ के वहां के आदमी से बात कर रहे हैं, ये जादू नहीं है। यहां बैठ के आप अमेरिका के आदमी को देखे नहीं, बात कर रहे हैं, जादू नहीं है। यहां बैठे बैठे आपके हथेली में मैं आसमान का चांद बता सकता हूं, कैमरा खोलता हूं, फोन खींचता हूं, फोटो चांद की हथेली में बताते, ये जादू नहीं है, इल्म है। इस इल्म को अल्लाह ने जायज करार दे दिया, लेकिन वो इल्म जिसके जरिए इंसान को तकलीफ पहुंचाई जाती है, जिसको जादू की शक्ल कहती है, वो जादू को अल्लाह ने हराम करार दे दिया है। सीधी को टेढ़ी करके बता, कि लोग बहुत निकले मार्केट में, यही गैब की चीजों से आपको बहका रहे हैं। चौथी अहम और खास बात जिससे लोग अक्सर गुमराह करते हैं, वो ये है अल्लाह की जात के बारे में। कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम्हारी शहरक से भी ज्यादा करीब है। अब लोग कहते हैं मंतिक लगाओ, मेरी शहरक से भी ज्यादा करीब है, तुम्हारी शहरक से भी ज्यादा करीब है, तुम्हारी शहरक से भी ज्यादा करीब है। इस वास्ते अल्लाह हर जगह है। पानी में अल्लाह है, झाड़ में अल्लाह है, आसमान में अल्लाह है, हवा में अल्लाह है, दरवाजे में अल्लाह है, यहां अल्लाह है, हर चीज में अल्लाह है। ये अकीदा खादियानियों का है। खादियानियों से एक बार मेरी गुफ्तगू कहने लगा, ये गिलास दिख रही, एक 70 पर्दे है, उस पर पर्दे के पीछे अल्लाह है। उसको 70 पर्दे कहां से दिखेगी? वो हर जगह अल्लाह है, ये बात फैला दी है। अल्लाह का नूर जमीन और आसमान को घेरे हुए कुरान मजीद में आज देखो, अल्लाह हर जगह है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जहां पर कह रहे मैं तुम्हारी शहरत से ज्यादा करीब हूं, इससे मुराद ये है, कभी पुकार कर देखो अपने रब की जात को कि तुम्हारा ऐसा सुनने वाला मालिक है, गोया तुम इतने करीब हो अपने रब के कि पुकारो तो सही, तुम्हारा रब तुम्हारी मदद के लिए हाजिर है। उसकी रहमत, उसकी नुसरत, उसकी मदद हर तरफ दुनिया में हर इंसान के साथ फैली हुई है। गोया इतना करीब कि तेरी शहरत से ज्यादा तेरा रब तेरी मदद करने के तैयार है। लेकिन जो अल्लाह की जात है, वो अल्लाह की जात के बारे में खुद अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह मुल्क सूरह नंबर 37 आयत नंबर 16 और 17 में, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, हुवल्लज़ी जअल लकुमुल अर्दा ज़लूलन फमशू फी मनाकिबिहा वकुलू मिर रिज़्क़िही व इलैहिन नुशूर अअमिनतुम मन फिस समाई अन यक़सिफ़ बिकुमुल अर्द फ़इज़ा हिय तमूर। कहते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह मुल्क की आयत नंबर 16 और 17 में क्या फरमाते हैं, अअमिनतुम मन फिस समाई अन यक़सिफ़ बिकुमुल अर्द फ़इज़ा हिय तमूर। क्या तुम उस अल्लाह से बेखौफ हो गए हो? कौन अल्लाह? जो कहां है उसका मुकाम अल्लाह ताला बयान कर रहे हैं। क्या तुम उस अल्लाह से बेखौफ हो गए हो जो आसमान में है, ये कि वो तुम्हें जमीन में धसा दे तो नागहां वो लरजने लगे। और आयत 17 में अल्लाह ताला कहते हैं, अम अमीन तुम मन फिस समाई अन युरसिला अलैकुम हासिबा फसतअलमून कैफ नदीर। अल्लाह ताला कहते हैं, या तुम उस अल्लाह से बेखौफ हो गए हो? कौन अल्लाह? जो आसमान में है, ये कि वो तुम पर पथराव करने वाली आंधी भेजे, फिर जल्द तुम जान लोगे कि मेरा डराना कैसा है। कुरान मजीद की आयत में अल्लाह ताला वाज़े फरमा रहा है कि अल्लाह का मुकाम कहां है? आसमान पर है। छोटे बच्चे से पूछो, बेटे अल्लाह कहां है? कहां बताता उंगली? याने बताता, आसमान पे बताता। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितनी आयतें जहां पर अल्लाह का नूर जमीन पर फैला हुआ है, अल्लाह शहर से ज्यादा करीब है, ये आयतें मेरे और आपके पास तो अब पहुंची पैदा होने के बाद। ये आयत नाजिल हुई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब अत्तर पर। तो जब आयत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नाजिल हुई, उस इन आयतों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसा समझा? ये आयतें आने के बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईमान क्या था? अल्लाह कहां पर है? बुखारी शरीफ किताबुल मगाजी, मुस्लिम शरीफ किताबुल मगाजी में हदीसें दर्ज हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लोगों
تم میرا اعتبار کیوں نہیں کرتے؟ دونوں بخاری اور مسلم متفق ہیں، دونوں میں حدیث آئی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لوگوں تم میرا اعتبار کیوں نہیں کرتے حالانکہ وہ اللہ جو عرش پر ہے مجھ پر اعتبار کرتا ہے، جس اللہ کی وحی مجھ پر صبح و شام تلاوت کی جاتی ہے۔ وہ قرآن کی آیت میں اللہ بتا رہا ہے میں آسمان پر ہوں، حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں قرآن مجید کی آیتیں آنے کے بعد کیسا سمجھیں گے قرآن کو؟ جیسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اب قرآن کو منطق سے سمجھیں گے تو اللہ ہر جگہ ہی نظر آتا، قرآن کو کیسے سمجھیں گے؟ جیسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان کیا تھا؟ اللہ عرش پر ہے۔ ان معاملات سے بہکا جا رہا لوگوں کو، غیب کے معاملات میں اکثر ڈال کے ذہن کو گھما کے کفر کی طرف لے کر چلا جا رہا ہے۔ خبردار، منطق کی دخل اندازی نہیں ہے دین میں، تحقیق لے سکتے ہیں آپ، سند کیسی آئی ہے۔ یہ جو آج معاملات چل رہے ہیں حقیقت میں اسلام دشمنوں کی 3 بڑی پالیسیوں کے تحت ہے۔ اسلام دشمنوں کے آج 3 بڑے پالیسی، جن میں سب سے بڑی ان کی پالیسی ہے کہ انسانیت کا ایمان اڑ جائے 2 چیزوں پہ سے۔ کس پر سے؟ ایک ہے جنات، دوسرا ہے فرشتے۔ اسلام دشمن چاہتے ہیں کہ آج لوگوں کا یہ دونوں چیزوں پہ سے ایمان اٹھ جانا، کہ شیطان جن نام کی کوئی چیز نہیں ہے اور نہ فرشتے نام کی کوئی چیز ہے۔ اس کے پیچھے کیا منشا ہے؟ جب لوگوں کا ایمان اڑ جائے گا فرشتے نہیں ہے تو لوگوں کا ایمان اڑ جائے گا کہ اس کتاب کو کسی فرشتے نے لا کر بھیجا ہے، لہذا یہ بات بتائی جائے گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیٹھ کر صحابہ کے ساتھ لکھ لیا۔ پہلے فرشتوں سے ایمان اٹھاؤ، فرشتوں سے ایسا ایمان اٹھیں گا، کتاب سے ایمان اٹھیں گا، کتاب یہ کہی جائے گی آدمی کی لکھی ہوئی ہے۔ کفر، جنات نہیں ہے یہ بھی ان کے اوپر ذہن ہٹاؤ۔ آج لوگ نہیں، جادو نہیں ہوتا، نظر بد نہیں ہوتی، جنات کے اثرات نہیں ہوتے، جنات پہ سے ایمان اٹھاؤ، تمہارا جادو پہ سے ایمان اٹھے گا۔ لیکن یہ اسلام دشمن طاقت ہے، یہ جنات کو استعمال کرتے ہوئے غلط کام کو انجام دیں گی۔ دوسری ان کی پالیسی یہ ہے اسلام دشمنوں کی کہ مکمل طور پہ جتنے مرد اور عورت دنیا میں زمین پر رہتے ہیں ان پوروں کے ذہن کو کنٹرول کیا جائے۔ پہلے تمہارا ایمان اٹھے گا فرشتوں اور جنات سے تو اللہ کی کتاب، اللہ کے قانون سے ایمان اٹھے گا۔ جب اللہ کے قانون سے تم بھول جاؤ گے، یہ چاہتے ہیں کہ تمہارے ذہن کو کنٹرول کریں، تو ان کی پالیسی تھی تم اپنی زندگی گزارے۔ اور تیسری پالیسی ان کی سب سے بڑی ہے کہ خدا کا کوئی وجود نہیں ہے، خدا نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ یہ 3 بڑی پالیسیوں کے تحت کام ہو رہا ہے۔ یہی پالیسیوں کا نتیجہ ہے کہ یہ جو اس طرح جو آج شرپسند لوگ مسلمانوں کی صفوں میں بھی گھس گئے، میرا کا سفر نہیں ہوتا، جادو نہیں ہوتا، اللہ ہر جگہ ہے، خبر کا عذاب نہیں ہوتا، کفر کی طرف لے جا رہے ہیں لوگوں کو، کفر کی طرف۔ بلکہ غیب کی جتنی باتیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دی، صحیح بات جو آ گئی جو غیب کے امور میں ہے وہ تو ہونا ہی ہونا ہے، ہو کر ہی رہے گا۔ اگر آپ سوچ رہے ہیں منطق لگائے تو سمجھ نہیں آ رہی، تو آپ کی منطق کی جو سو غلطی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کی غلطی نہیں، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بات آتی ہے وہ اللہ کے اذن سے آتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا فرمایا؟ قیامت کے ان قریب سورج زمین کے اتنے قریب ہو جائے گا گویا 1.5 نیزے کے قریب۔ اب لوگ کہیں گے منطق لگاؤ بھائی، اتنی دور سورج رہتا کیسا رہتا قیامت کے قریب؟ یہ غیب کی بات ہے، غیب کے امور میں سے جو اللہ سبحانہ وتعالی علم دیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا۔ لوگ تحقیق کرو، صحیح تحقیق کے ٹریک پر آؤ۔ آج تحقیق کی گئی، یونیورسٹی آف واشنگٹن کے 2 ایسٹرو بایو فزسٹ نے، بایولوجسٹ نے ریسرچ کر کے بات ثابت کی ہے کہ عنقریب کچھ سالوں کے بعد سورج زمین کے اتنا قریب ہوتا جائے گا، اتنا قریب ہوتا جائے گا کہ زمین کو اپنی آغوش میں لے کر جتنی چیزیں زمین پر ہیں ان کا وجود مٹا دے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث فرمایا قیامت کے عنقریب سورج مغرب سے نکلے گا۔ لوگ منطق لگائیں گے، کہیں گے بھائی باپ دادا کے زمانے سے، آدم علیہ السلام کے زمانے سے جو مشرق سے لے کر مغرب میں ڈوب رہا، یہ کیسی نئی بات ہوتی ہے کہ مغرب سے ہم کو سورج طلوع ہوتا ہوا نظر آئے گا؟ تحقیق منطق لگاؤ تو ویسی جہاں صحیح لگاؤ۔ اگر آپ کی منطق میں کوئی بات غلط آ رہی تو غیب کی باتیں ہیں، غیب کی باتوں کو آدمی منطق سے سمجھ ہی نہیں سکتا۔ ناسا کی رپورٹ
बाजार में आ रही हैं, कितनी ऑथेंटिक है वो हम नहीं जानते। नासा करने दियो, पासा करने दियो, तुम्हारी तहकीक होंदो नक्को होंदो, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वो होकर रहेगा। नासा की रिपोर्ट इस तरह आ रही है कि द पॉसिबिलिटी ऑफ सन राइजिंग फ्रॉम द वेस्ट इज वेरी क्लोजर, कि सूरज मगरिब से तुलू होगा, ये उम्मीदें बहुत अनकरीब जो सो लोगों के सामने जाहिर होने वाली है। तहकीक सिर्फ दलील पर होगी कि किस जरिए से बात हम तक आ रही है। मंतिक अगर आप लगाएंगे, लॉजिक अगर आप लगाएंगे गैब की बातों पर, आप खुद गैब हो जाएंगे। कोई ठिकाना ना दुनिया में सही मिल सकेगा ना आखिरत में मिल सकेगा। ऐसे तमाम लोगों के शर से बचे रहें। अल्लाह ऐसे तमाम जालिम फितनों से हम तमाम को महफूज रखे। अल्लाह ताला जुल्ला है, अल्लाह ताला खैर और भलाई का मामला। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमतन इन्नका अंतल वहाब। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाह खैर। ये थे जनाब काजिम साहब जो हमारे सामने सुलगते हुए फितनों के ताल्लुक़ से अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सामने इल्म लाए हैं, हमारे इल्म में लाए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए और आपके इल्म में अल्लाह सुब्हानहू व तआला इजाफ़ा फरमाए। आमीन या रब्बिल आलमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानकल्लाहुम्मा नस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। سلام